بسم اللہ الرحمن الرحیم، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لاہور مینارہ پاکستان سے آغاز ہوا تھا، وہاں ایک نعرہ گونجا تھا، یہ سفر ہے کوئے جانا ہے، قدم قدم بلائیں، جنہیں زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے۔ تو اسی دن سے ہی عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وعدہ کر لیا تھا کہ مرتے دم تک ہم نے تحریک کا دامن نہیں چھوڑنا۔ الحمدللہ تعالیٰ ابھی بھی جو ہمارے تحریک لبیک یا رسول اللہ کے عہدیداران اور کارکنان ہیں، جو وابستہ ہیں، الحمدللہ انہی میں سے کوئی ایک بندے نے بھی نہ لا تعلقی کا اظہار کیا ہے، نہ ہمیں ان پر کوئی شک ہے کہ وہ اس طرح کا کوئی بیان دے سکتے ہیں۔ رہی بات جو لا تعلقی کا اظہار کر رہے ہیں، وہ نہ کبھی تحریک لبیک کے ساتھ پہلے تھے، نہ ہی کوئی ان کا تعلق، نہ ہی کوئی ان کے پاس پروف ثبوت ہے عہدے کا۔ ایسے ہی تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حوالے سے لوگوں کو منتشر کرنے کے لیے اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں۔ ایک اور بات میں عرض کرنا چاہوں گا کہ سندھ میں ایک جگہ پر پریس کانفرنس کی گئی پی ایس ٹی کی طرف سے، اور اس میں ہم پر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ الزام لگایا گیا کہ یہ پاک آرمی کے خلاف مردہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں، تو اس طرح کے گھٹیا بیان دینے پر ہم پرزور ان کی مذمت کرتے ہیں، اور ہم وقت آنے پر ہم ان کے چہرے بے نقاب کریں گے کہ وہ کس حیثیت کے مالک ہیں، اور ان کے کیا طریقہ کار ہے، وہ کیا کاروبار ہیں ان کے، اور کس طریقے سے وہ اپنا سفر گزر کرتے ہیں۔ یہ وقت پر ہم انشاءاللہ ان کے راز فاش کریں گے۔ تو ہم اس طرح کے گھٹیا بیان کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ الحمدللہ ہم تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محب ہیں، جتنے بھی محبین ہیں، ہمدرد ہیں، وہ پاک فوج کے ساتھ ہیں اور پاک فوج ہمارے ساتھ ہے۔ ہم الحمدللہ پرامن ہیں، اور نہ ہی ڈر کی وجہ سے کوئی کہہ رہے ہیں کہ فوج کے ساتھ ہیں، ویسے ہی ہم دلی طور فوج کے ساتھ ہیں، پاکستان کے ساتھ ہیں، اور یہ عارضی طور پریشانی ہے، مصیبت ہے، لیکن انشاءاللہ العزیز ہم نے ہر پریشانی کا مقابلہ کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم ثابت قدمی کی رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ثابت قدمی کے ساتھ تحریک لبیک یا رسول اللہ کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اور ہم قبلہ امیر المجاہدین کے ساتھ آج بھی ہیں، کل بھی ہیں۔ سینے میں کوئی سامنے گولیاں کوئی تان کے کھڑا ہو جائے اور کہے کہ تم کہو کہ ہم رضوی صاحب کے ساتھ نہیں ہیں، رب کعبہ کی قسم ہے، یہ ویسے ہی کوئی مووی بنانے کا شوق نہیں ہے، اگر ویسے ہی ہمارے اوپر کوئی اس طرح کی فائرنگ کرتا رہے تب بھی ہم وہاں علل اعلان اپنی زبان سے الفاظ یہی جاری کرتے رہیں گے۔ آج بھی ہم بابا جی کے ساتھ ہیں، کل بھی بابا جی کے ساتھ رہیں گے، اور بابا جی ولی کامل ہیں، اور ہمیں بابا جی سے بڑھ کر روح زمین پر اس وقت کوئی ہمیں اس طرح کا لیڈر نظر نہیں آتا۔ لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔